अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एहसन ज़फ़र और आप देख रहे हैं GNN प्लस। नाज़रीन, ईद उल अज़हा पर एक खाने का त्यौहार है। इसमें लोग बहुत सारी बदपरहेज़ियाँ कर लेते हैं जिस वजह से उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है। हमारे साथ डाइटिशियन मौजूद हैं, शिफ़ा अली। इनसे जानते हैं कि क्या एहतियात करनी चाहिए खाने में। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मैडम, मुझे बताइएगा कि ईद उल अज़हा पर लोग बहुत ज़्यादा खा लेते हैं जिस वजह से काफ़ी देखा जाता है कि हॉस्पिटल्स भर जाते हैं। तो क्या एहतियात करनी चाहिए खाने में? हाँ, ईद उल अज़हा के साथ गोश्त की हैंडलिंग और खाना-पीना तो जुड़ा हुआ है क्योंकि त्योहार है हमारा। लेकिन उसमें ज़्यादा ये चीज़ है कि बदएहतियाती इस सिलसिले में हो जाती है कि लोग ओवर कंज़म्पशन कर जाते हैं, खाना ज़्यादा मिकदार में खा जाते हैं। फिर ये होता है कि गोश्त की ना कुछ एहतियाती तदाबीर ये हैं कि इसको अगर एक मुनासिब तरीके से कम मिकदार में खाया जाए, तो बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर आप ओवर ईट करते हैं और बहुत ज़्यादा इंग्रीडिएंट्स के साथ मिला-जुला के खा जाते हैं और तवातुर के साथ खाते हैं, तो ये मसाइल का बाइस बनता है। हमारे पास अस्पतालों में तेज़ाबियत के मसाइल बढ़ जाते हैं। इसी तरह से दिल की बीमारियों में या शुगर के जो में मुब्तला अफ़राद होते हैं, अक्सर वो अगर गोश्त का बदएहतियाती के साथ इस्तेमाल करें, तो उनकी तबीयत भी बिगड़ जाती है और इमरजेंसी में बहुत से ऐसे केसेज़ लाए जाते हैं। तो इसमें एहतियात बहुत लाज़िम है कि किस तरह इसको खाना ज़रूरी है। अच्छा मैडम, इसमें ये भी देखा जाता है फूड पॉइज़निंग भी हो जाती है, तो वो उसकी क्या रीज़न है? क्या समझती हैं आप? फूड पॉइज़निंग का एक बहुत अहम ताल्लुक फूड हैंडलिंग के साथ है और टेम्परेचर के साथ है। आजकल जो मौसम में इतनी शिद्दत है, ज़्यादा गर्मी है, उसकी वजह से कहीं अगर मीट, गोश्त भी या गोश्त में डलने वाले अज्ज़ा, मसलन कोई टमाटर है, कोई आपने दही डालनी है या कोई भी इंग्रीडिएंट्स ऐसे डालने हैं जिनमें पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, वो कुछ देर के लिए बाहर पड़े रह गए और उसको ठीक से नहीं फ्रीज़ किया गया, फ्रिज में नहीं रखा गया, बट तो वो और बाद में उसको रीयूज़ किया। कभी-कभी इसी तरह के आइटम्स को फ्रीज़ कर दिया जाता है कि वो कुछ ख़राब हो चुका है लेकिन हम उसको फिर भी फ्रीज़ कर देते हैं कि शायद ये ठीक हो जाएगा। उसको दोबारा रीहीट किया जाता है तो उसके अंदर बैक्टीरिया के स्पोर्स, यानी इस तरह के इस हालत में आ जाता है कि वो हीट करने से भी नहीं मरते। फिर वो चीज़ खाने से आप फूड पॉइज़निंग का शिकार हो सकते हैं। दूसरी अहम वजह ये होती है कि बहुत ज़्यादा चर्बी में पके हुए खाने और उनको बहुत ज़्यादा तेल में पकाया जाता है, तो मुरग़्ग़न खाने हो जाते हैं, लोग उनको ओवर ईट करते हैं और आम रूटीन में वो उतने मुरग़्ग़न खाने नहीं खा रहे होते, तो वो मैदा उसको सहार नहीं सकता। आंतों में मसाइल, जिन लोगों का मैदा कमज़ोर है या आंतों के मसाइल हैं, तो फिर उन लोगों को बिल्कुल बाज़ हो सकती है, फूड पॉइज़निंग हो सकती है। फिर गर्मी की शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि इसमें वैसे भी बॉडी जो है ना वो कम खाने के तरफ होती है, माइल होती है, लेकिन इसमें अगर ओवर ईट किया जाएगा तो ऑफ़ कोर्स फिर तेज़ाबियत होगी, लोगों को उल्टियाँ हो सकती हैं, पेट ख़राब हो सकता है और फूड पॉइज़निंग की तरफ भी जा सकते हैं। अच्छा, जिनको दिल की बीमारी है, कोलेस्ट्रॉल है, दिल की बीमारी है, कितना गोश्त लेना चाहिए, किस मिकदार में लेना चाहिए, उस हवाले से बताएँ? अच्छा, दिल की बीमारी में मुब्तला अफ़राद, इसी तरह जिनका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा रहता है या ब्लड प्रेशर के मरीज़ जो हैं, इन पे बहुत लाज़िम है कि ये गोश्त का इस्तेमाल करते हुए थोड़ी-सी एहतियात करें क्योंकि गोश्त ख़ास तौर पे जो रेड मीट होता है, इसके अंदर जमी हुई चिकनाई यानी सैचुरेटेड फ़ैट की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है और ये इस तरह की फ़ैट है जो कि शरियानों में जम जाती है और कोलेस्ट्रॉल बढ़ाने का या खून की शरियानों को तंग करने का बायस बन सकती है। तो दिल के मरीज़ों के लिए ख़ास एहतियात है कि अगर वो सुन्नत पे अमल करते हुए थोड़ा-सा गोश्त खाते भी हैं, तो उसमें से बिल्कुल लाल वाला हिस्सा कम मिकदार में खाएँ और ज़्यादा सब्ज़ियों का इस्तेमाल साथ करें, गोश्त कम लें और चर्बी ध्यान से उसमें से हटा दें। इसी तरह से अज़ा का गोश्त जो होता है, मसलन उसके अंदर जो कलेजी है, मग़ज़ है, सिरिपाएँ, इनके अंदर कोलेस्ट्रॉल नेचुरली बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसे लोग जिनका कोलेस्ट्रॉल पहले से बहुत ज़्यादा है, उनको ये प्रॉब्लम कर सकता है। और इसी तरह यूरिक एसिड में भी मसला ये होता है कि उनमें लाल गोश्त अगर वो ज़्यादा खाएँ या यखनी पिएँ या इस तरह की चीज़ें, तो उसमें उनका फिर यूरिक एसिड बढ़ने के चांसेस हैं। ब्लड प्रेशर में मुब्तला अफ़राद भी, उनके लिए भी बहुत अहम चीज़ है कि वो सैचुरेटेड फ़ैट का, चर्बी का, चिकनाई का और नमक का इस्तेमाल कम करें क्योंकि ये गोश्त वग़ैरह ज़ाहिर है बनता है तो उसके अंदर नमक का इस्तेमाल तो ज़्यादा किया जाता है। कभी-कभी तो उसको बैक्टीरियल स्पॉयलेज से बचाने के लिए नमक लगाया जाता है। तो अगर वो ब्लड प्रेशर के मरीज़ ज़्यादा खाएँगे तो ये गड़बड़ है। इसमें सबसे अहम बात ये है, फिर मैं वही कहूँगी कि इसमें अहम बात ये है कि आप जब ऐसे सारे जो मरीज़ हैं, अगर वो एक प्लेट में खाना रखें तो उसमें आधी प्लेट में सब्जियाँ भरी हुई हों। सब्जियाँ ज़्यादा इस्तेमाल करें, बेशक वो सलाद की फ़ॉर्म में ले लें, कोई रायते में डाल लें, चटनी कोई बना लें
وہ اس سے زیادہ فلنگ افیکٹ آئے گا اور تھوڑا سا پروٹیکٹیو افیکٹ بھی آ جاتا ہے. اور گوشت جو ہے وہ کم مقدار میں لیں اور بہت زیادہ نا اس میں تیل کا ایڈیشن نہ کریں. چربی پہلی چیز تو یہ کہ اس کو جب پکانے سے پہلے ساری چربی دیکھ دیکھ کے ہٹا دیں, اور پھر جب اس میں تیل بھی ڈالیں تو کم ڈالیں. باقی مسالے گھر کے جو ہلدی ہے, زیرہ ہے, ہری مرچ ہے, ان کا استعمال مناسب ہے, لیکن تیل میں زیادہ پکے ہوئے جیسے ہوتے ہیں وہ اتنا مناسب نہیں ہے. آپ اس کو بریانی بنا کے کھانا چاہیں, آپ اس کا شوربہ بنا کے کھانا چاہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن اگر ڈیپ فرائیڈ کوئی آپ کی بہت سی ریسیپیز آ رہی ہیں تو وہ بھی اتنی مناسب نہیں ہے سارے اس طرح کے مریضوں کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا, جو لوگ چربی میں گوشت بناتے ہیں اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ ہاں, یہ پاکستان میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ریسیپیز خاص طور پہ ایسی ہیں وہ بہت پروموٹ کی جاتی ہیں, جیسے کچھ کباب ہیں وہ چربی میں بنتے ہیں, یا کچھ لوگوں نے, میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ مناسب ایڈوائس نہیں ہے. بہت سے لوگوں کو میں نے یہ ایڈوائس دیتے ہوئے سنا ہے کہ جی آپ چربی بہت اچھی ہوتی ہے, صحت کو کچھ نہیں کہتی. نہیں, ایسا نہیں ہے. عالمی جتنے بھی صحت کے ادارے ہیں ان کا اس کے اوپر کنسنسس ہے کہ بہت زیادہ ایسی ریسرچ سامنے آ رہی ہے, پتہ چل رہا ہے کہ جو لوگ چربی کا مسلسل زیادہ استعمال کرتے ہیں ان میں جو دل کی بیماریاں بڑھنے کے چانسز ہیں. پھر یہ کہ ہماری فزیکل ایکٹیویٹی دیکھیں آپ اتنی نہیں ہے, ہم لوگ نہیں کرتے, ہمارے کام اتنے زیادہ ہو گیا ہے کہ ہم بزی رہتے ہیں تو ہم ایکسرسائز وغیرہ میں اتنا انڈلج نہیں ہوتے, تو مناسب نہیں ہے. میں یہ بالکل کہوں گی کہ چربی کا استعمال جو ہے وہ صحت کے لیے کسی بھی صورت, پاکستانیوں کے لیے جو کہ شوگر کے اور دل کی بیماریوں کے رسک پہ باقی دنیا کے مقابلے میں زیادہ ہیں, تو پاکستانی تو بالکل بھی اس سے احتیاط کریں. اگر لینا بھی ہے تو ریڈ والا پورشن لیں. کلیجی جو لوگ کھاتے ہیں, پسند کرتے ہیں, ان کو کیا کہیں گی آپ؟ کلیجی تو یہ ہے کہ شروع میں جب آپ قربانی کرتے ہیں تو اس وقت سنت ہے کہ اس دن جو پہلا کھانا ہونا چاہیے وہ گوشت ہی ہونا چاہیے. جن لوگوں نے خاص طور پہ قربانی کی ہے تو وہ کلیجی کی 1-2 بوٹیاں ضرور لے سکتے ہیں. کلیجی میں اتنی زیادہ غذائیت ہے کہ اس کی 3-4 بوٹیاں بھی ٹونک کے طور پہ کام کرتی ہیں اور بہت زیادہ غذائیت دیتی ہیں. تو اس لیے یہ نہیں کہ پلیٹ بھر کے کلیجی کھانا ضروری ہے, اگر آپ 3-4 بوٹیاں بھی کھا لیتے ہیں تو وہ سنت بھی پوری ہو جاتی ہے اور آپ کو غذائیت بھی اچھی ملتی ہے. اس کے ساتھ بھی یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ ساتھ دہی کا, رائتے کا استعمال کیجیے. اچھا, جو ہیلدی پرسنز ہیں انہیں گوشت کی کیا مقدار رکھنی چاہیے؟ ہاں, جو ایک ایوریج انسان ہے جس کو کوئی بیماری نہیں ہے, پاکستانی ویسے یوزلی دیکھا گیا ہے کہ کچھ پاکستان کے اکنامک حالات کی وجہ سے بھی گوشت کم کھاتے ہیں تو ان کی پروٹین انٹیک کم ہے. سو یہ ایک اچھا موقع ہے اس وقت کہ اپنی پروٹین انٹیک کو آپ کر سکتے ہیں. تو اس میں جو بالکل صحت مند افراد ہیں جن کو موٹاپے کا بھی مسئلہ نہیں ہے, وہ 3 میلز میں ہتھیلی کے سائز کے برابر گوشت کھا سکتے ہیں, جو کہ تقریباً 90 گرام کے قریب بنتا ہے. تو جیسے کباب ہیں, اگر چھوٹے چھوٹے کباب ہیں تو 2 ہو سکتا ہے, ورنہ ایک کباب صبح میں, دوپہر میں, شام, اس طرح سے ہو سکتا ہے. تو 300 گرام عید کے دنوں میں خاص طور پہ کہہ رہی ہوں کہ جب زیادہ گوشت اویلیبل ہے, کھایا جا رہا ہے اور اس طرح سے اس کی ایزی ایکسیس ہے, تو پھر آپ اس وقت اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ بھی میں ان کے لیے بتائی جن کو کوئی بیماری نہیں ہے. بہت سے ایسے بھی مریض ہوتے ہیں جن کے لیے گوشت بالکل بند کیا جاتا ہے. اس میں ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو کہ جگر کی کچھ بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں, ان کی بہت اگر کرٹیکل کنڈیشن ہے تو اس میں بھی ہم اگر چلیں عید کے دن میں ہم کہہ سکتے ہیں 1-2 بوٹی کسی کو الاؤڈ ہو سکتی ہے. گردے کے مریضوں کو منع کیا جا سکتا ہے کہ آپ بالکل نہ لیں. اور اسی طرح کوئی چکنائی کے کوئی ایسے یا میدے کے بہت کمزور کوئی مسائل, آنتوں کے کوئی مسائل, ان کو منع کیا جا سکتا ہے. ادروائز صحت مند لوگوں کو تو ایک اچھا موقع ہے کہ ضرور کھانا چاہیے, لیکن سبزی اور دالوں کے ساتھ ملا جلا کے کھانا بہترین چیز ہوگی. اچھا میڈم, مجھے بتائیں گوشت کھانے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ گوشت کھانے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ اس کو ڈیپ فرائنگ نہ کیا جائے, اس کو ڈرائی میتھڈس کی بجائے پانی کے ساتھ پکایا جائے. مثلاً شوربے کے ساتھ اگر پکا ہوا ہے تو وہ بہت اچھی چیز ہے, جس کے اندر ٹماٹر یا اس طرح سے کریز جو ہوتی ہیں اور اس کے اندر کم تیل ڈالا جائے, اس کی چربی الگ کر دی جائے. سبزیوں کے ساتھ اس کا استعمال جو ہے, اس میں گوشت میں موجود جو تیزابیت والا عنصر ہوتا ہے کہ میدے میں تیزابیت کرے گا یا بوجھل پنا کرے گا, اس کو بھی کم کرتا ہے, کیلوریز کو بیلنس کرتا ہے. اسی طرح دالوں اور گوشت کو آپس میں ملانے سے پروٹینز بہت کمپلیٹ ہو جاتی ہیں, دالوں کی بھی ہو جاتی ہیں. تو بہترین طریقہ یہی ہوگا کہ آپ اس کو مختلف چیزوں کے ساتھ ملا کے کھائیں اور کم مقدار میں کھائیں. یہ چیز بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ اس کی مقدار زیادہ کر دیں. اس کو فرائیڈ بہت سی چیزیں اس کی بنتی ہیں, بہت سی میدے کے ساتھ استعمال اگر آپ کریں, جیسے فرائیڈ برگرز اس کے کچھ ایسے ملتے ہیں, بیف کے برگرز فرائیڈ جو ڈیپ فرائیڈ ہے, وہ مناسب نہیں ہوگا. اس طرح کی چیزیں ہوں جس میں پانی اور ویٹ میتھڈز آف کوکنگ آپ نے یوز کی ہیں, وہ زیادہ بہترین طریقہ. اور سبزیوں کا لازماً استعمال ساتھ کیا جائے. اچھا میڈم, مجھے بتائیں جو لوگ بڑے شوق سے پائے کھاتے ہیں اور وہ دبا کے ہی پائے کھاتے ہیں, تو انہیں کیا کہیں گی؟
ہاں، اگر تو یہ ہم سال میں اب جیسے اس وقت ہی پائے کھائے جا رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، یہ فیسٹیوٹی ہے، میرا خیال ہے کہ اس تہوار پہ بہت سے کھانے ایسے ہیں جو کہ ہم سارا سال نہیں بھی کھا رہے ہوتے، تو میرا خیال ہے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس میں سب سے اہم چیز ہے پورشن کنٹرول۔ اگر آپ بہت زیادہ کھاتے ہیں، صبح دوپہر شام پائے کھائے چلے جا رہے ہیں اور زیادہ مقدار میں کھا رہے ہیں، تو پھر یہ گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ صحت مند افراد جو ہیں وہ تھوڑے تھوڑے مقدار میں کھا سکتے ہیں، بچوں کو کھلانے چاہیے، خواتین کو بھی کھانے چاہیے، مرد حضرات کو تھوڑا کم کھانا چاہیے کیونکہ ان کے اندر دل کی امراض ذرا ہونے کے رسک زیادہ ہوتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ نے پائے کھانے ہیں یا آپ نے مغز کھانا ہے، ایسی چیزیں کھانی ہیں، تو پھر ایکسرسائز بھی کرنی ہے اور سبزیاں بھی زیادہ کھانی ہیں، لیکن مقدار بہرحال پھر بھی زیادہ نہیں کرنی۔ کم مقدار میں پائے کھائے جا سکتے ہیں لیکن زیادہ نہیں۔ اس کی مقدار اب کتنی ہوگی کہ ایک چھوٹی سی کولی اور جیسے وہ پیالی ہوتی ہے اس کے اندر ایک بوٹی اگر وہ لیتے ہیں تو وہ ایک ایوریج بندے کے لیے اس کے اندر کولیسٹرول اور چکنائی کی مقدار مناسب رہتی ہے۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ ڈائٹیشین موجود تھیں شفا علیم کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان احسن ظفر کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔